لائیو نہیں ہے، چلیں ویڈیو بن رہی ہے ویسے۔ سر کے تابع دار اسٹوڈنٹ کمپیوٹر سائنس کے، اور جیسا کہ ہم نے سنا تھا کہ بھائی اس کا ایک ہائیسٹ پوائنٹ ہے، وہاں سے نظارہ بہت ہی خوبصورت آتا ہے، تو کہنے کے مطابق وہ بالکل ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارا اس کا بھائی گاؤں نظر آ رہا ہے، بہت ہی خوبصورت۔ اس کی جو نواب کی رعایا تھی جو ساری، وہ یہاں سے دیکھ کے وہ اٹھا کے اس کے اوپر، یہ وہ جگہ مسجد نظر آ رہی ہے، وہ وہاں قبریں بھی ہیں وہاں۔ جی بالکل، ایک صحابہ کی ہے نانا، ان کے اپنے نوابوں کی، نوابوں کی ہے۔ سر تھوڑا سا ادھر آ جائیں، ہمیں ڈر لگ رہا ہے آپ کے، آپ ہمارے پیارے ٹیچر ہیں۔ تھینک یو جی، تھینک یو، آپ کی فکر رہتی ہے۔ نواب